के दारुल हुकूमत बशकेक से परवाज KA6571 लाहौर पहुंच गई। परवाज तलबा समेत 180 मुसाफिरों को लेकर पहुंचे। तलबा को खाने पीने, ट्रांसपोर्ट और एम्बुलेंस की सहूलत मुहैया की गई। सदर साहब और उनकी काबीना के चेयरमैन होते हैं, जैसे अब कई मुल्कों में प्राइम मिनिस्टर होते हैं। उन्होंने कहा जी कि प्रेसिडेंट किर्गिस्तान, चेयरमैन ऑफ द कैबिनेट और मैं खुद जो वजीर खारजा है, वो कहते हैं जी कि हम ये मिनट टू मिनट हम इसको मॉनिटर कर रहे हैं। और उन्होंने मुझे ये अश्योर किया कि यहाँ बिल्कुल पीस है, कोई किसी किस्म की यानी यहाँ फर्दर को प्रॉब्लम नहीं हो जुमे के बाद। और जो ये न्यूज़ गर्दिश कर रही थी कि जी हफ्ते की रात को भी होगा या ये दोबारा रिपीट होगा, वो कहते हैं जी कोई ऐसी बात नहीं है। किर्गिस्तान में एक भी पाकिस्तानी तालिब इल्म जा बहक नहीं हुआ। 4 से 5 पाकिस्तानी तलबा समेत 16 गैर मुल्की तलबा जख्मी हुए जो जेर इलाज हैं। वफाकी वज़ीर इसहाक डार, अता ताड़र और अमीर मकाम की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा किर्गिस्तान में कुछ तलबा के दरमियान तसादुम हुआ, सारा वाक़या गलत फहमी की बुनियाद पर हुआ। हमने किर्गिज़ वज़ीर ख़ारजा की दरख्वास्त पर आज दोबारा मुलतवी कर दी। किर्गिस्तान में सूरत हाल पर अमन है, सोशल मीडिया पर झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा। किर्गिस्तान से आज 3 कमर्शियल परवाज़ों के जरिए 540 पाकिस्तानियों को लाया जाएगा। मेरा खुद बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ रब्ता रहा, हम उनको तसल्ली देते रहे कि हालात नॉर्मल के मुताबिक हैं। मगर एक सियासी जमात जो कभी IMF को लेटर लिखती है, जो कभी GSP प्लस स्टेटस के हवाले से लेटर लिखती है, जो कभी मुल्क में कियोस फैलाना चाहती है, उनकी तरफ से मखसूस एक प्रोपेगेंडा किया गया। अल्लाह ताला से डरें, ये हालात किसी पे भी आ सकते हैं। इस सिचुएशन को सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल करना, हुकूमत के खिलाफ इस्तेमाल करना और लोगों के वालिदैन को परेशानी का शिकार करना सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए कि हम हुकूमत को नीचा दिखाएं, मैं समझता हूं इंतहाई अफसोसनाक है। किर्गिस्तान में फंसे पाकिस्तानी तलबा की वतन वापसी। बशकेक से 30 तलबा समेत 150 अफराद वतन वापस आ गए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एयरपोर्ट पर तलबा से मुलाकात की। हजार के गिरोह बनाकर मकामी तलबा ने तशद्दुद का निशाना बनाया। टैक्सी वाले एयरपोर्ट पर पहुंचाने को तैयार नहीं थे। तलबा की एयरपोर्ट पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का किर्गिस्तान में पाकिस्तानी सफ़ीर से टेलीफोनिक राबता। हसन अली ज़ैगम को पाकिस्तानी तलबा को वापस लाने वाले खुसूसी तैयारे के हवाले से ज़रूरी इंतज़ाम करने की हिदायत। कहा ज़ख्मी तलबा को तरजीही बुनियादों पर पाकिस्तान लाया जाए। शहर में गर्मी अपने जोबन पर, तेज़ धूप और लू ने लहरियों को झुलसा कर रख दिया। पारा 43 डिग्री तक जा पहुंचा। 21 से 27 मई तक हीट वेव के भी शदीद खतरात लाहक। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। शहर में गर्मी की शदीद लहर। महकमा सेहत ने एडवाइजरी जारी कर दी। कहा तमाम हस्पतालों में हीट वेव काउंटर्स कायम किए जाएं। हीट वेव से बचाव से मुतल्लिक तमाम अद्वियात की फराहमी भी यकीनी बनाए जाए। 27 मई तक पंजाब में हीट वेव के शदीद खतरात हैं। झुलसा देने वाली गर्मी से लेस्को का तरसीली निज़ाम मुतासर। बिजली की एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला भी जारी। शहर में 6 और देहात में 9 घंटे की लोड शेडिंग से मामूलात ज़िंदगी मुतासर। बिजली बंदिश से ताजर बरादरी परेशान, कारोबार ठप होकर रह गए। उम्मीद करता हूं कि इंशाल्लाह हम इकट्ठे मिलके और पाकिस्तान का सबसे गंभीर मसाइल वाला जो एक पावर सेक्टर है, उसके मसाइल को हल करके और पाकिस्तान की मईशत में इंशाल्लाह अपना हिस्सा पूरा डाल के और बेहतरी की तरफ लेके जाएंगे। बिजली चोरी का मसला बहुत बड़ा इशू है। गंभीर मसाइल को हल करके बेहतरी की तरफ लेकर जाएंगे। वफाकी वज़ीर अवैस लगारी ने कहा मुस्तकबिल में लोड शेडिंग के खात्मे के लिए अहम इकदाम करने जा रहे हैं। वज़ीर मुमलिकत अली परवेज़ मलिक बोले हुकूमत अवाम की तकालीफ से बखूबी आगाह है। तवानाई के शोबे में इस्लाहात के लिए वज़ीर आज़म को आगाह कर दिया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ साहब और वजीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब इस चीज़ से बाखूबी आगाह है कि जो बिजली का शोबा है, जो तवानाई का शोबा है, वो यहाँ पे एक बिल्कुल अपनी सेंट्रल एक जगह रखता है। अगर हमने इस मईशत को दोबारा रिवाइव करना है, उसके लिए वजीर आज़म पाकिस्तान इस चीज़ के साथ कमिटेड है
کہ آپ کو توانائی کے شعبے کے اندر دیر پا اصلاحات لانے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے جاپانی سفیر کی ملاقات، تجارت اور سرمایہ کاری کے تعلقات مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ پنجاب اور جاپان کے درمیان ثقافتی اور تعلیمی وفود کی تبادلوں کا بھی جائزہ، طلبہ کے فیکلٹی پروگرامز کو فروغ دینے پر اصول اتفاق ہوا۔ پنجاب حکومت نے حد کے عزت بل کل اسمبلی کے ایجنڈے پر رکھ لیا۔ سرکاری بزنس میں حد کے عزت بل 2024 منظور کروایا جائے گا۔ تمام صحافتی تنظیمیں حد کے عزت بل کو مسترد کر چکی ہیں۔ سنی اتحاد کونسل نے حکومت کا مجوزہ حد کے عزت بل 2024 مسترد کر دیا۔ پنجاب کی صحافتی تنظیموں سے رابطے، اپوزیشن اور صحافیوں کا کل پنجاب اسمبلی کے باہر احتجاج کا فیصلہ لائعمل ترتیب دے دیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ایڈیٹر روزنامہ نئی بات اور اینکر پرسن نجم ولی خان کی ملاقات ہوئی۔ صحافیوں کے مسائل اور مختلف امور پر گفتگو۔ ایف بی آر میں اصلاحات کے لیے اہم نکات تیار۔ وزیر اعظم نے کہا ٹیکس معاملات ایف بی آر ٹریبیونلز میں باصلاحیت ججز کا تقرر ہوگا۔ بے شرمی اور بے حیائی میں فتنہ پارٹی کا کوئی ثانی نہیں۔ بیرسٹر صاحب اپنی زبان کو لگام دیں ورنہ ہمیں لگام ڈالنا آتی ہے۔ وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کا بیرسٹر سیف کے بیان پر رد عمل، کہا زبان اور حرکتیں کے پی کے حکومت کی ٹک ٹاکرز، بدماشوں اور غنڈوں جیسی ہیں۔ مریم نواز سے کارکردگی میں مقابلہ کریں، زبان درازی میں نہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا گارڈن ٹاؤن پاسپورٹ آفس کا دورہ، ایجنٹ مافیا غائب، قطاریں نہ، غیر ضروری انتظار کی زحمت۔ پاسپورٹ آفس کی حالت یکسر بدل گئی، شہری خوش۔ وزیر داخلہ نے پاسپورٹ بنوانے کے لیے آئے شہریوں سے ملاقات کی۔ نظام اس بار کافی تبدیل ہوا ہے، لہذا حج ویسے صبر کا نام ہے، حج میں مشکلات آتی ہیں، لیکن ہم نے پرائیویٹ جو حج گروپ ہیں ان سے بھی کہا ہے کہ آپ وہ بات کریں جو کر سکیں۔ بار بار ہم یہی درخواست کر رہے ہیں کہ جو سعودی عرب کے قوانین ہیں، جو سعودی عرب کا ضابطہ ہے، جو پاکستان کے قوانین ہیں، ان پر عمل درآمد کریں۔ سعودی حکام نے عازمین حج کے لیے بہترین انتظامات کیے ہیں۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی کہتے ہیں کہ بہترین انتظامات پر سعودی حکام کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پاکستانی عازمین حج سعودی قوانین اور ضابطوں کی پاسداری کریں۔ آئی ایم ایف نے حکومت کے اخراجات میں کمی کے دعووں کا پول کھول دیا۔ 9 ماہ میں پاکستان کی آمدن 9,780 ارب رہی، اخراجات 13,682 ارب روپے سے زیادہ کیے گئے، 3,902 ارب روپے کا مالیاتی خسارہ درد سر بن گیا۔ سرکاری ریٹ لسٹ پر عمل درآمد خواب بن گیا، سبزیوں، چکن اور پھلوں کے مہنگے داموں فروخت جاری، لہسن 740، لیمو 700 اور ادرک 650 روپے کلو میں دستیاب، برائلر گوشت 488 روپے میں فروخت ہونے لگا، سیب 400، امرود 250 اور خربوزہ 130 روپے کلو میں دستیاب۔ عوام تک معیاری خوراک کی فراہمی کا عزم، فوڈ اتھارٹی کا لاری اڈا، نیازی اڈا اور ٹھوکر بس سٹینڈ پر آپریشن، 807 کلو بیمار مرغیاں، 200 لیٹر ناقص شربت اور مزرعہ صحت مٹھائیاں طلب کر دی، 2 پوائنٹس بند کر دیے گئے، 13 کو 2 لاکھ سے زائد کے جرمانے کیے گئے۔ مال مسروقہ واپس کیوں مانگا، سب انسپیکٹر کا ساتھی اہلکاروں سے مل کر ٹریفک وارڈن پر تشدد، ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کا نوٹس، سب انسپیکٹر سمیت تمام اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا۔ ادھر سی ٹی او امارہ اطہر کہتی ہیں ایس پی صدر شہزاد خان کو انکوائری کا حکم۔ گلبرگ میں خاتون کی ٹریفک وارڈن کو گالیاں دینے کی ویڈیو منظر عام پر آ چکی، خاتون نے ون وے کی خلاف ورزی کی تھی، صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے پر سی ٹی او لاہور کی وارڈن کو شاباش۔ ڈالفن اور پی آر یو کی ہفتہ وار کارکردگی رپورٹ جاری، 20 اشتہاری سمیت 30 عادی مجرم اور عدالتی مفرور گرفتار کر لیے۔ سی سی پی او کی زیر صدارت اعلیٰ پولیس افسران کا اجلاس، اعتراضی چلان جمع کرانے اور مختلف امور پر تبادلہ خیال،
بلال صدیق ہمیانہ کی چلان کی تکمیل اور زیر تفتیش مقدمات کو جلد نمٹانے کی ہدایت، منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم دیا۔ ایس پی سٹی قاضی علی رضا کا مختلف تھانوں کو دورہ، تھانہ داتا دربار، نیو نارکلی اور گوال منڈی کا جائزہ لیا، تھانے میں آئے شہریوں سے ملاقات کی اور درپیش مسائل سنے، کیومیٹک مشین اور تھانوں میں لگی LEDs کو فنکشنل کرنے کی ہدایت کر دی۔ پیر مہر علی شاہ ایریڈ ایگریکلچر یونیورسٹی اٹک کیمپس پروجیکٹ میں تاخیر، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی زیر صدارت اجلاس، اٹک کیمپس منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا، گورنر کی کیمپس کو فعال کرنے اور کلاسز کا اجراء کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی نے فیس کا ڈیجیٹل نظام متعارف کروا دیا، ملک بھر میں بغیر اضافی چارجز 24 گھنٹے موبائل ایپ یا بینک میں یونیورسٹی فیس ادا کرنا ممکن ہوگی۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر شگفتہ ناز نے ڈیجیٹل سسٹم کا افتتاح کر دیا، کہا چالان فارم لینے اور بینکوں کے باہر قطاروں میں کھڑا ہونے سے نجات ملے گی۔